अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास खान और आप देख रहे हैं टुडे यूथ चैनल। टुडे इज माय फर्स्ट वीडियो एंड आई एम फ्रॉम दीना जहलम। दोस्तों, मेरे चैनल का सिर्फ और सिर्फ मकसद आपको इस्लाम के बारे में अच्छी अच्छी चीज़ों का बताना और उनकी मफहूम, उनकी तशरीह के बारे में बताना और आपको सिर्फ और सिर्फ इस्लाम की तरफ ले जाना है। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरे आने वाली हर वीडियो में मज़ीद कुछ सीखने के लिए मिलेगा। इस्लाम के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा सीखने के लिए आपको मेरे साथ वीडियो के आखिर तक रहना पड़ेगा, वो वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा नमाज के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हर मुसलमान पर एक दिन में 5 मरतबा नमाज फ़र्ज है। फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, ये 5 नमाजें हर मुसलमान पर एक दिन में फ़र्ज हैं। दोस्तों, नबी पाक ने फरमाया, नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, लिहाजा एज अ उम्मा, यानी नबी पाक की उम्मत होने की वजह से, उनकी उम्मत में से होने की वजह से हर मुसलमान पर ये दिन में 5 नमाजें फ़र्ज हैं। फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा। दोस्तों, नमाज अदा करने के लिए जो बुनियादी और अहम चीज़ें हैं वो 6 हैं। यानी नमाज शुरू करने से पहले से लेकर नमाज के अहतमाम तक आपको जिन 6 बातों का ख्याल रखना है। मेरा मकसद आपको ऐसी बातों के बारे में बताना जो कि इस्लाम में तो मौजूद है, लेकिन आप नौजवान नस्ल, चाहे वो मर्द हो, औरत हो, कोई भी हो, उससे बेखबर हो। लिहाजा मेरी वीडियो का मकसद सिर्फ और सिर्फ आपको इन बातों के बारे में आगाही देना है, ताकि आपको इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज हासिल हो सके। तो चलो शुरू करते हैं अपनी इन 6 चीज़ों के बारे में। दोस्तों, पहले नंबर पे आता है तहारत। इन चीज़ों का मफहूम भी मैं आपको बताऊंगा। तहारत के बाद दूसरे नंबर पे आता है सितरा औरत। सितरा औरत यानी लिबास के बारे में। दोस्तों, तीसरे नंबर पे आता है आपका किबला रुख और चौथे नंबर पे आता है आपका वक्त। 5वें नंबर पे आता है नियत, जबकि छठे और आखिरी नंबर पे यानी तकबीर तहरीमा। नंबर 1 तहारत, यानी तहारत से मुराद आपकी जगह, आपका लिबास का पाक साफ होना। दूसरे नंबर पे जो सितरा औरत है, इसका मतलब है आपके जिन जिन अज़ा का ढका होना चाहिए और जिन जिन अज़ा का नंगा होना चाहिए। एक मर्द के लिए ज़रूरी है कि उसके टहनों से ऊपर शलवार होनी चाहिए, यानी उसका तहमर, और औरत के लिए इसका उलट है, यानी उसके टहनों से नीचे या टहने उसके ढके होने चाहिए। दोस्तों, तीसरे नंबर पे आता है किबला रुख यानी आपका किबला रुख की तरफ मुंह होना चाहिए, आपको उसकी सीमत के बारे में मालूम होना चाहिए। चौथे नंबर पे आता है वक्त, आप किस वक्त की नमाज अदा कर रहे हैं। 5वें नंबर पे आता है नीयत, आपकी नीयत उस नमाज में होनी चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर आप फजर की नमाज अदा कर रहे हैं तो आपकी नीयत फजर की नमाज के लिए होनी चाहिए, अगर ज़ोहर है तो ज़ोहर। दोस्तों, आखिरी नंबर पे आता है तकबीर तहरीमा। इससे मुराद आप अपनी नमाज को शुरू करें, मतलब औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तस्मिया के बाद आप अपनी नमाज को शुरू करें। प्यारे नौजवान बहन भाइयों, मैं आपको अब बताऊंगा कि नमाज में आप जो कॉमन मिस्टेक्स करते हैं, यानी वो गलतियां जो आप हर नमाज में दोहराते हैं, चाहे वो फर्जी हो, सुन्नती हो नमाज, या वो नवाफिल आप पा रहे हो, वो मिस्टेक जो आप कॉमन करते हैं हर नमाज में। ईद की नमाज में भी अक्सर लोग करते हैं, जबकि नमाज जनाजा में भी अक्सर लोग करते हैं। इसके बारे में बताऊंगा और नमाज जनाजा के बारे में आपको मैं एक अलग से वीडियो उसके ऊपर बनाऊंगा, उसके बारे में आपको ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज देने की कोशिश करूंगा। दोस्तों, 5 कॉमन मिस्टेक जो पहले नंबर पे आप करते हैं वो रुकू पे है। यानी रुकू में आप क्या करते हैं, आप अपनी कमर को बिल्कुल या तो नीचे की तरफ झुका लेते हैं या आप बिल्कुल रुकू के ऐसे ऊपर ही रखते हैं। दोस्तों, ये गलत तरीका है। आप जब भी रुकू में जाएं तो अपने कमर को बिल्कुल पैरेलल, आपका स्पाइनल कॉर्ड, आपका मेडुला ऑब्लिंगेटा बिल्कुल आपके पैरेलल होना चाहिए ज़मीन के। प्यारे नौजवान भाइयों, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू में जाते थे तो उनकी कमर बिल्कुल ऐसे पैरेलल होती थी ज़मीन के साथ, यानी वो बिल्कुल उनकी कमर, उनकी स्पाइनल जो कॉर्ड था बिल्कुल सीधा होता था। लिहाजा आप भी जब भी रुकू में जाएं तो आप कोशिश करें कि आपकी कमर बिल्कुल पैरेलल होनी चाहिए ज़मीन के, यानी 180 का ज़ाविया बन रहा हो, बिल्कुल सीधा। पहले नौजवान बहन भाइयों, दूसरे नंबर पे जो सबसे कॉमन मिस्टेक लोग करते हैं वो अक्सर नौजवान लड़के करते हैं, जो कि जब सजदे में वो जाते हैं तो क्या करते हैं, सजदे में जाते हुए अपने पाँव को पीछे से उठा लेते हैं, जो कि एक बिल्कुल ही गलत तरीका है। और नमाज को जल्दी से पढ़ते हुए वो अक्सर ये कॉमन मिस्टेक कर देते हैं। ये एक बहुत ही गलत तरीका है। आप जब भी सजदे में जाएं तो कोशिश करें कि आपके पाँव ऊपर ना उठें, आप बिल्कुल इत्मीनान के साथ सजदे में जाएं और सजदे से वापस आएँ। चौथे नंबर पे दोस्तों मैं आपको बताऊंगा जो सबसे आप लोग कॉमन मिस्टेक करते हैं, हालांकि ये कॉमन मिस्टेक नहीं है, लेकिन आपको इस्लाम के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज होना चाहिए। वो क्या गलती करते हैं कि अक्सर बुजुर्ग, अक्सर नौजवान भाइयों को
اس بات کی خبر نہیں ہے۔ وہ کیا غلطی کرتے ہیں کہ اکثر تو بزرگوں کو، نوجوان بھائیوں کو اس بات کے بارے میں نالج ہی نہیں ہے، لہٰذا ان کے لیے یہ ویڈیو میں نے خاص طور پر بنائی ہے کہ وہ سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص کی تلاوت ہر نماز میں، چاہے وہ نفلی ہو، سنتے پا رہے ہوں یا وہ فرض نماز ادا کر رہے ہوں۔ تو دوستو یہ دیکھیں، جب بھی سورہ فاتحہ آپ لوگ پڑھ چکے ہیں، الحمدللہ رب العالمین آمین تک جب آپ پڑھ چکے ہیں، تو ضروری نہیں کہ آپ لوگوں نے سورہ اخلاص کی تلاوت کرنی ہے۔ سورہ اخلاص کو چھوڑ کر آپ کوئی بھی تلاوت کر سکتے ہیں، قرآن پاک کی کسی بھی آیت، کسی بھی سورت کی، چھوٹی ہو یا بڑی ہو، کوئی بھی آپ تلاوت کر سکتے ہیں۔ پیارے نوجوان بھائیوں، آپ لوگ نماز کی عادت کیسے اپنائیں؟ دیکھیے، نماز ہر مسلمان پر فرض ہے۔ نبی پاک نے فرمایا جس نے نماز کو ترک کیا اس نے کفر کیا، یعنی جس نے نماز کو ترک کر دیا وہ سیدھا سیدھا دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ تو اس بات کو آپ لوگوں کو خاص طور پر خیال رکھنا چاہیے کہ آپ لوگ دائرہ اسلام سے خارج ہو چکے ہیں اگر آپ نے نماز کو ترک کر دیا۔ نماز آپ کی چاہے ایک بھی جان بوجھ کر کیوں نہ چھوٹ گئی ہو، آپ لوگوں نے دوبارہ کلمہ پڑھنا ہے اور دوبارہ مسلمان ہونا ہے۔ نبی پاک کی امتی اور ان کا عاشق رسول ہونے کی وجہ سے آپ پر یہ باقاعدگی کے ساتھ فرض ہے کہ آپ لوگوں نے 5 وقت کی نماز دل لگا کر اطمینان کے ساتھ، تسلی کے ساتھ، الفاظ با الفاظ، یعنی نماز پڑھتے ہوئے اپنے الفاظ کا خاص طور پر خیال رکھنا ہے۔ آپ کا نماز کا پورا ہے، آپ کا جو فوکس ہے وہ بالکل آپ کی نماز پہ ہونا چاہیے۔ نماز کے اس فوکس کو پیارے دوستوں بنانے کے لیے آپ لوگوں کو کیا کرنا ہوگا؟ نماز کا عادی خود کو بنانا پڑے گا، یعنی آپ کو نماز کے بارے میں زیادہ سے زیادہ نالج رکھنا پڑے گا، نماز کے بارے میں زیادہ سے زیادہ آپ کو اسٹڈی کرنا پڑے گا۔ نماز کو پیارے دوستوں دل لگا کر پڑھنے کی وجہ سے آپ کو بہت سی بیماریوں سے بھی آپ محفوظ رہیں گے، آپ کا دلی سکون بھی ہوگا، آپ ذہنی طور پہ فٹ رہیں گے، فزیکلی آپ کا مائنڈ آپ بالکل چست اور توانا رہیں گے، کیونکہ نماز آپ کو بے حیائی، برے کاموں، ان سب سے روکتی ہے۔ اکثر نوجوان بہن بھائی کیا کرتے ہیں کہ وہ نماز کو تو دل لگا کر پڑھتے ہیں، وہ بھی 5 وقت کی، لیکن وہ ان کو ذہنی طور پر کوئی سکون، فزیکلی وہ فٹ نہیں رہتے۔ اس کے بارے میں بھی آپ کو میں ایک اللہ سے حدیث بتاتا ہوں۔ نبی پاک نے فرمایا کہ قیامت کے دن صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے، مجلس لگی ہوئی تھی۔ نبی پاک نے فرمایا صحابہ کیا میں تمہیں ایک ایسی بات نہ بتاؤں جو تم کو حیران کر دے؟ صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، آپ بتائیے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ قیامت کے روز ایسے لوگ بھی ہوں گے کہ جن کی نیکیاں آسمان کو ٹچ کر رہی ہوں گی، یعنی آسمان جتنی بلند ہوں گی اور وہ نیکیوں کا ایک پہاڑ ہوگا جو کہ چمک رہا ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کو ضائع کر دے گا، ریزہ کر دے گا۔ دوستو یہ بات سننے کے بعد صحابہ کرام تڑپ اٹھے، وہ بولے یا رسول اللہ یہ کون لوگ ہوں گے، یہ کون سی نیکیاں ہوں گی، کن کی نیکیاں ہوں گی؟ نبی پاک نے فرمایا صحابہ یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے نمازیں بھی ادا کی ہوں گی، دن کو رات کو لمبے لمبے سجدے کیے ہوں گے، روزے رکھے ہوں گے، حج و عمرہ بھی کیا ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو ریزہ کر دے گا۔ صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ یہ کون لوگ ہوں گے اور اس کی وجہ کیا ہے؟ تو نبی پاک نے فرمایا صحابہ یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے سجدے تو کیے ہوں گے، حج و عمرہ تو کیا ہوگا، نیک عبادات کی ہوں گی، روزے رکھے ہوں گے، لیکن صرف اور صرف دکھاوے کے لیے اپنے سجدے کو لمبا کیا ہوگا، اس وجہ سے کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہے، یعنی جب وہ سجدے میں ہوں گے تو ان کو محسوس جب ہوا ہوگا کہ کوئی مجھے دیکھ رہا ہے تو اپنے سجدے کو لمبا کر دیں گے، حالانکہ یہ ایک دکھاوا ہے جو کہ اسلام میں حرام ہے۔ دوستو یاد رکھیں جب بھی نماز کو ادا کریں اطمینان کے ساتھ لیکن تسلی کے ساتھ۔ پیارے مسلمان بھائیوں خیال رکھیں آپ اپنی نماز اور اپنی عبادات کو یقینی بنائیں، لیکن صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے، نہ کہ کسی کو دکھانے کے لیے۔ یہ اسلام میں دکھاوا بالکل حرام ہے، یعنی آپ دائرہ اسلام سے بالکل خارج ہو جاتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے جب آپ نے اللہ تعالیٰ کو آپ سجدہ کر رہے ہیں تو آپ نے دیکھا ہے کہ کوئی اور آپ کو دیکھ رہا ہے تو آپ نے اپنے سجدے کو لمبا کر دیا ہے۔ 5 سیکنڈ آپ نے ایک فرض کریں آپ نے 10 سیکنڈ کا ایک سجدہ کیا، 5 سیکنڈ تو آپ نے اللہ تعالیٰ کی ذات کو سجدہ کیا، باقی 5 سیکنڈ آپ نے کس کو سجدہ کیا؟ اسلامی اسکالرز اس پہ بولتے ہیں کہ آپ لوگوں نے سیدھا شرک کیا، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ آپ نے سجدہ کس کو کیا، لہٰذا آپ نے شرک کیا۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس بات کا وعدہ کیا ہے کہ وہ تمام گناہ معاف کر سکتا ہے، تمام گناہ معاف کرنے پہ قادر ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، اور بے شک وہ ہر چیز پہ قادر ہے۔ لیکن شرک ایک ایسی چیز ہے جو اللہ تعالیٰ کی ذات نہیں معاف کرے گی اور ہرگز اور قطعاً نہیں معاف کرے گی۔ لہٰذا دوستو اس بات کا خیال رکھیں آپ اپنی نماز اور عبادات کو یقینی بنائیں، لیکن صرف اور صرف کس کے لیے؟ اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے، اللہ تعالیٰ کی رضا پانے کے لیے،
تو دوستو امید ہے کہ آپ کو میری یہ فرسٹ ویڈیو پسند آئے گی. زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ آپ کی وجہ سے دوسرے لوگوں کو بھی معلوم ہو سکے, آپ کے دوستوں کو, آپ کے والدین کو, آپ کے اہل خانہ کو, کہ اسلام میں کون کون سی چیزیں ایسی موجود ہیں لیکن ان کو معلوم نہیں ہے. میں انشاءاللہ اگلی آپ کی یہ ویڈیو لے کے آؤں گا, اس میں آپ کو زیادہ سے زیادہ اور چیزیں بتاؤں گا. وہ بھی نماز کے بارے میں ہی ہوگی لیکن وہ تھوڑی سی مختلف ہوگی. نماز میں آپ لوگ اور کون سی غلطیاں کرتے ہیں, نماز کے دوران آپ کیسے اللہ تعالیٰ کی رضا پانے کے لیے آپ لوگ نماز میں کیسے دل لگا کر نماز ادا کر سکتے ہیں. آپ شیئر کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. تب تک بنے رہیں ٹوڈے یوتھ چینل کے ساتھ وقاص خان.